हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज एक ऐसी दुआ आपको बतानी है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अतहर से उम्मत को तोहफ़तन मिली, और इतनी अजीम दुआ है, मुख्तसर सी है लेकिन इतनी जामे और अजीम दुआ है कि अगर इस दुआ को बंदा एक बार खाली पढ़ ले रात को सोने से पहले, तो इनाम के तौर पे सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कायनात की हर मखलूक के जितनी भी ज़िक्र हैं, जितनी भी उनकी इबादात हैं, उनके मुतरादिफ इसको सवाब और अजर अल्लाह अता फरमा देते हैं। और ये मुस्तदरक हाकम में इमाम हाकम निशापुरी रहमतुल्लाह अलैह ने बाकायदा तौर पे नकल फरमाई, और अपने उस्ताद इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह अलैह से भी इसको नकल फरमाया, और इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने भी बाकायदा तौर पे इसको अपनी किताब के अंदर नकल फरमाया। यानी मुस्तनद तरीन जो है ये दुआ है, ये वजीफ़ा है, चूँकि उम्मत को उस बात की तरफ आना चाहिए जो कुरान और हदीस की मुस्तनद चीज़ें हों, फिर उनके पढ़ने का अजर भी होता है और दिल भी मुतमईन होता है। जब आप ऐसी बातों की तरफ लग जाएं जिनकी सनद कोई ना हो, जी फ़लाँ ने कहा, फ़लाँ ने कहा, फ़लाँ नहीं, सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या अल्लाह के कुरान ने कहा या अस्हाबे रसूल ने कहा, वो चीज़ तो मुस्तनद तरीन होती है। अब असल चीज़ क्या है कि इंसान जो है वो ये चाहता है कि मुझे अजर व सवाब बहुत ज़्यादा मिले। अब इंसान अजर के लिए, नेकियों के लिए किस तरह कोशिश करता है, तग्गो करता है। अब वो जिक्र करता है, रोज़ा रखता है, नमाज पढ़ता है, उम्रा करता है, दीगर सारी इबादात करता है, लेकिन वो इबादात जो है जितनी इंसान करता है उसका मकसूद है कि इंसान को अजर व सवाब जो है वो ज़्यादा मिले। चूँकि क़यामत के दिन जो है फ़मन फ़क़ुलत मवाज़ीनुहु, जिसका नामा अमाल वज़नी हो गया, फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, वमन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उलाइका अल्लज़ीना ख़सिरू अनफ़ुसहुम, जिसका नामा अमाल कम हो गया तो वो नुकसान में चला गया, अपने आप को नुकसान में डाल दिया। तो इसलिए जो हा उमुक़रउ किताबिया इन्नी ज़ननतु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया, नामा अमाल जिसके दाएं हाथ में मिलेगा, नेकियां ज़्यादा होंगी तो मिलेगा, तो वो हा हूँ यानी खुशी के साथ कहेगा इक़रउ किताबिया, मेरे नामा अमाल को देखो कि अल्लाह ने किस तरह मुझे पास कर दिया। तो इसलिए असल बात यह है कि इंसान को एक नेकी की भी इतनी कदर है, एक नेकी की, कि क़यामत के दिन अल्लाह एक बंदे से कहेगा एक नेकी कम है, जाओ ले आओ, पास वरना फेल। अब ये दोज़ख देखेगा, जन्नत देखेगा, एक नेकी पे इधर जा रहा है जन्नत में, एक नेकी की ना होने की वजह से दोज़ख में जा रहा है, तो अब ये परेशानी के आलम में होगा। तो फिर जो है ये बीवी के पास जाएगा, माँ के पास जाएगा, अपने खूनी रिश्तों के पास जाएगा, औलाद जिनके लिए हलाल हराम की इसने तमीज़ नहीं की, उनके कमाने के लिए, उनको पढ़ाने के लिए, उनकी नौकरी के लिए, उनके कारोबार के लिए इसने सूद खाया, चोरियां की, इसने झूठ बोले, सारे काम किए बीवी को खुश रखने के लिए, घर बनाने के लिए। तो उस वक़्त बीवी, बेटा, बेटी, माँ, बाप, बहन, भाई कोई एक नेकी नहीं देगा। ये जो है यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग़नी। अब देखिए अल्लाह कुरान में खुद कह रहा है कि उस दिन सारे फरार इख्तियार करेंगे, इससे मुंह मोड़ लेंगे। जैसे आज कोई कर्जा मांगे तो आप मुंह उधर कर लेते हैं, आप देखते हैं बंदा आ रहा है, ये हमेशा कर्जा ही मांगता है, पैसे ही मांगता है, तो आप एकदम रुख फेर लेते हैं। तो वहाँ हशर में बीवी भी, बहन भी, भाई भी, माँ भी, बाप भी, बेटा भी, बेटी भी, सारे मुंह फेर लेंगे कि एक नेकी इसको देंगे तो हम फंस गए, तो हमारा क्या होगा। तो अब उस वक़्त नेकियों की कदर आएगी। तो ये मुख्तसर अमल आपको बता, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कि अब दुनिया में जितनी भी मखलूक़ात हैं, जितनी भी, अब कितनी हैं, फरमाया इंसान कितने हैं दुनिया में। अभी
گنتی کرنے والے تو کوئی بھی نہیں ہے جو گنتی کر سکے، چونکہ سارے انسانوں کی گنتی کوئی نہیں کر سکتا، لیکن آئیڈیا دیتے ہیں جی مردم شماری کی تو ہم نے کہا 7 ارب انسان ہیں، لیکن اگر کم و بیشی میں دیکھا جائے 8 ارب سے زائد اس وقت دنیا میں انسان ہیں۔ اب پھر آگے آپ دیکھیں کہ جنات کتنے ہیں، کوئی تعداد نہیں پتہ، روایات میں آتا ہے کہ انسانوں سے 40 گنا زیادہ ان کی تعداد ہے۔ اب وہ تعداد بہت زیادہ ہے، جنات کوئی اڑتے ہیں، یطیر فی الہوا سیدہ عائشہ کی حدیث، اور کوئی کلاب او حیات کوئی جان کی شکل میں ہیں، اس طرح مختلف ہیں وہ۔ اب وہ کتنی تعداد ہے، وہ خربوں سے بھی اوپر ہے، گنتی اکاؤنٹ نہیں ہو سکتی ان کی۔ پھر چیونٹیوں کی خالی 3000 اقسام ہیں، پھر آپ دیکھیے اونٹ کی کتنی اقسام ہیں، پھر گھوڑوں کی کتنی اقسام ہیں، دیگر حشرات الارض کی کتنی اقسام ہیں، اب یہ ساری پرندوں کی کتنی اقسام ہیں، پھر خشکی پہ تو جانور جو ہیں ان کی تو تعداد اور گنتی کوئی گن نہیں سکتا، سمندر کے اندر اس سے بھی زیادہ ہیں، اللہ کے فرشتے کتنے ہیں کوئی گنتی نہیں ہے۔ یہ ساری مخلوقات، فرشتے جتنے ہیں، جنات جتنے ہیں، انسان جتنے ہیں، جانور جتنے ہیں، حشرات الارض جتنے ہیں، پرندے جتنے ہیں، یہ ساری مخلوقات جتنی تعداد ہے، اگر آپ رات کو تھکے ہوئے ہوں، آپ بستر پہ لیٹیں، آپ نے اللہ کا ذکر یہ ایک بار یہ کلمات 4 پڑھنے ہیں، ایک بار، اس کی برکت سے جتنے کائنات میں اللہ کی مخلوقات ہیں ان کی دعا، ان کی ذکر کے مترادف برابر آپ کے نامہ اعمال میں ثواب لکھ دیا جاتا ہے۔ اب کتنا مجرب عمل، اور پھر وہ الفاظ کیا ہے، الحمدللہ الذی کفانی و آوانی، الحمدللہ الذی اطعمنی و سقانی، الحمدللہ الذی من علی فافضل، اللہم انی اسألک بعزتک ان تنجینی من النار۔ ابھی آپ کو تھوڑا مشکل لگ رہے ہیں کیونکہ آپ پہلی بار سن رہے ہیں، لیکن جب آپ اس کو 10-12 بار پڑھیں گے، اتنے آسان الفاظ ہیں کہ آپ کو یاد ہو جائیں گے۔ اور رات کو سونے سے پہلے بستر پہ تھکے ہوئے لیٹیں آپ، مرد ہے عورت ہے، بس آپ نے 4 کلمات یہ پڑھنے ہیں، اللہ تبارک و تعالی خوش ہوتا ہے کہ میرا بندہ تھکا ہوا ہے، سارا دن اس نے مشقت کی ہے، چاہے اپنے لیے کی ہے، لیکن اب یہ آخری وقت میں مجھے یاد کر رہا ہے۔ اب آپ الفاظ یہ ساتھ پڑھیں سارے، الحمدللہ الذی کفانی و آوانی، الحمدللہ الذی اطعمنی و سقانی، الحمدللہ الذی من علی فافضل، اللہم انی اسألک بعزتک ان تنجینی من النار۔ اب الفاظ تو مشکل کوئی نہیں ہے، لیکن آپ کو پڑھنے ہوں گے ذرا اور بار بار یاد کرنے ہوں گے۔ اب آپ دیکھیے، الحمدللہ الذی کفانی و اوانی، اے اللہ تیری میں تعریف اس لیے کرتا ہوں، ساری تعریفیں تیرے لیے ہیں کہ تو نے مجھے کفایت کی، کہ میرے ہر کام کا کفیل بنا، اوانی اور میرے لیے ٹھکانہ بنایا، مجھے گھر دیا، مجھے ہر نعمت دی ہے رہنے کی، اب یہ سارا سکون ٹھکانہ تو نے مجھے عطا کیا، تو میرا حق بنتا ہے کہ میں تیری تعریف کروں۔ الحمدللہ الذی اطعمنی و سقانی، اے اللہ تیری تعریف ہے ہی اس لیے کہ تو مجھے کھلاتا بھی ہے اور مشروبات پلاتا بھی ہے، ہر چیز پلاتا ہے، ہر چیز کھلاتا ہے۔ الحمدللہ الذی من علی فافضل، اے اللہ تیری تعریف اس لیے ہے کہ میں کرتا ہوں کہ تو نے مجھ پر بے شمار جو ہے احسانات کیے ہیں، مجھے بے شمار تو نے برکتیں رحمتیں عطا فرمائی ہیں، مجھے صحت دی، مجھے زندگی دی، مجھے راحت دی، آزادی دی، پریشانیوں بیماریوں سے بچایا۔ اور اس کے بعد 3 جملے یہ ہو گئے، چوتھا اب انسان دنیا میں تو گزر ہی جاتی ہے نا، جس طرح بھی گزرے، آخرت کی بات اب کرتا ہے۔ اللہم انی اسألک، اے اللہ تو نے دنیا میں مجھے یہ ساری نعمتیں دی ہیں، میرے پاس گھر بھی ہے، میرے پاس
گاڑی بھی ہے، میرے پاس صحت بھی ہے، میں کھاتا بھی ہے، مجھے کوئی بیماری بھی نہیں ہے کہ مجھے ڈاکٹر نے کہا ہو کہ یہ نہیں کھانا۔ اب دیکھیں نا، لوگ کھا نہیں سکتے، گندم سے منع کر دیا، اس سے منع کر دیا، کھرب پتی ڈالروں کے مالک ہیں، سیلڈ کھا رہے ہیں بس، اور کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ تو اب یہ کتنے لوگ ہیں جو زیادہ بڑی تعداد میں، جن کو ہر چیز کھانے کی رخصت ہے، اجازت ہے۔ فرمایا اور مجھے ہر چیز پلائی تو نے، بے شمار نعمتیں ہیں پینے کی، اور پھر اس کے بعد جو ہے تو نے مجھ پہ احسانات کی برسات کر دی۔ دنیا میری گزر رہی ہے بہترین، لیکن میں چاہتا ہوں آخرت بھی میری بہترین ہو جائے۔ تو اللہم انی اسألک بعزتک، اے اللہ میں تجھے تیری عزت کا واسطہ دیتا ہوں، سوال کرتا ہوں، ان تنجینی من النار، کہ تو مجھے دوزخ کی آگ سے بچا لینا۔ اب یہ دعا کر کے آپ سو جائیں، کتنا ٹائم لگے گا؟ منٹ بھی نہیں لگے گا، لیکن انشاءاللہ اس دعا کی برکت سے آپ کے نامہ اعمال بھر جائے گا، اور اللہ آپ کو جو ہے اگر رات کو فوت ہو گئے تو آپ مغفور ہوں گے، بخش دیے گئے ہوں گے، گناہوں سے پاک کر دیے گئے ہوں گے، اور آپ کا نامہ اعمال وزنی ہو جائے گا نیکیوں کا، چونکہ آپ نے وہ عمل کر کے سوئے ہیں کہ اس کے بعد آپ نے گناہ کوئی نہیں کیا، چونکہ سو گئے نا۔ تو اللہ رب العزت اس کی برکت سے عطا فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب